پر عظیم تر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے کمال خلاق ذات اس کی جمال ہستی حیات اس کی بشر نہیں عظمت بشر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے وہ شرح احکام حق تعالی وہ خود ہی قانون خود حوالہ وہ خود ہی قرآن خود ہی قاری وہ آپ مہتاب آپ حالا وہ عکس بھی اور آئینہ بھی وہ نقطہ بھی خط بھی دائرہ بھی وہ خود نظارہ ہے خود نظر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے شعور لایا کتاب لایا وہ حشر تک کا نصاب لایا دیا بھی کامل نظام اس نے Oh!
سبحان اللہ اے میری خوشبختی ہے تہاڈی بھی خوشبختی ہے کہ اج اس محفل پاک دے اندر اس محفل میلاد مصطفیٰ دے اندر سبحان اللہ اور عرس غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ آپ دی عرس پاک دی تقریب صحیح دے اندر اے بہت بڑا سانو شرف حاصل ہویا ہے کہ سانو اس محفل پاک دے اندر سبحان اللہ اللہ دے پیارے محبوب کریم تاجدار مدینہ سبحان اللہ سرور سینہ سبحان اللہ سرکار دو عالم سبحان اللہ حضرت محمد مصطفیٰ سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دے منہ مبارک دی زیارت دا بھی شرف حاصل ہو رہی سبحان اللہ میں سب نو زیارت کرواواں گا او حضور دے بال مبارک منہ مبارک پہنچ چکے ہیں سبحان اللہ محفل تو بعد فردن فردن فقیر سب نو زیارت کر اپنے دوست جنہاں نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے منہ مبارک سبحان اللہ اپنے کو رکھے سن انہاں نے فقیر نو ٹیلی فون تے کیا کہ میں چاہنا کہ ایک نیا شو کیس بنایا ہے انہاں منہ مبارک نو منتقل کرنا ہے آؤ آ کے منتقل کر جاؤ میں انہوں نے کیا میں کیا میں کلیا کے زیارت کرانگا تے منتقل کرانگا تسی احسان ہے کرو کہ تسی حضور دے منہ مبارک لے کے آ جاؤ تاکہ اس سے بہانے نال زیارت سب دی ہو جائے سبحان اللہ سبحان اللہ لہذا دوست لے کے آئے جی انہوں نے آ کے زیارت کروائیے میں نال لے کے آیا انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد جس نے محفل ختم ہوئے گی میں تمامی حضرات کی زیارت کرواواں گا وہ تمامی احباب تھوڑے پیچھے پیچھے ہو کے کھلے ہو کے بیٹھ جاؤ تاکہ محفل پاک کی کاروائی شروع ہو جائے تھوڑا پیچھے ہو جاؤ پیچھے ہو جاؤ بالکل پیچھے ہو جاؤ کھلے کھلے ہو جاؤ بندیہ مجددیہ کا ختم خواجگان پڑھا جائے گا جو جو کلمات پڑھائے جائیں سنیں سننے کے بعد ساتھ آواز ملا کے پڑھنے کی کوشش کریں دوستو سلیم صاحب کرنے کی نماز میں اتحیات پہ بیٹھا جاتا ہے ختم خواجگان شروع ہوتا ہے جو جو کلمات پڑھے جائیں تمام حضرات مل کر بلند آواز سے پڑھیں اور جو کلمہ نہ آتا ہو اس کی جگہ دل میں درود پاک پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم